کہاں سے ہے ترکیب بھائی؟ اچھا کون کرے گا ترکیب؟ اچھا بھائی آپ کو کتنے دن ہو گئے ترکیب کیے ہوئے؟ ہاں بھائی آپ کو کتنے دن؟ تم نے کب کیا؟ تین دن ہو گئے آپ کو؟ آپ کو کافی دن ہو گئے؟ چلو کرو تو یہ وقد لا یکون ما بعدہا. اچھا جی وہ حرف عطف قد حرف تقلیل یہاں پر جی فعل ناقص لا یکون ما موصولا اعراب چاہیے اسم آ گیا تو اسم کا اعراب بتاؤ بھائی شاباش مرفوع محلا بھائی مرفوع آپ نے کیوں کہا کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے اور محلا کیوں کہا شاباش مبنی ہے بھائی علامات یہ چیزیں یاد رکھیں بھائی آپ کوشش کرتے ہیں آپ کو عبارت تیار کرنے کی یا نہیں کرتے جی کوشش کرو کوشش کرو بھائی کوشش کرو گے تو پھر بات بنے گی اگر کوشش نہیں کرتے سما جتنا مرضی کرتے رہیں اس سے اتنا فائدہ نہیں ہوگا بھائی خود کوشش کرو بھائی جی بعد منصوب لفظا مضاف ہاں ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ کس کو راجع ہے شاباش الیہ کو شاباش مضاف مضاف الیہ مل کر ظرف کون سا ظرف ہوا ظرف لغو ہوا یا ظرف مستقر ہوا ظرف مستقر ہوا سمجھ میں آیا بھائی تو یہ کس سے لیے مفعول فی بنے گا ثبت فعل کے لیے جی ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل بھائی ضمیر کا مرجع بتلایا کرو یہ اس میں موصول کو راجع یہ مولانا فاعل کی ضمیر یہی عائد ہے فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ ہوا اس میں موصول کے لیے اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر یہ یکونو کے لیے اسم ہوا جی داخلا منصوب لفظا صیغہ اس میں فاعل ابھی آگے اور چیزیں اس سے جڑیں گی بھائی تو یہ منصوب کیوں کہا آپ نے بھائی یہ کانا کی خبر ہے اور کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے جی ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل مرجع بتلاو غائب کی ضمیر آئی جی یکون و فعل کو کبھی کیسے ضمیر راجع کر رہے ہو کون غائب بات کیا ہو رہی ہے کیا کہہ رہے ہیں کبھی کبھار الہ کا ما بعد ما بعد الہ کبھی کبھار الہ کا ما بعد کیا ہے داخل ہوتا ہے کون داخل ہوتا ہے الہ کا ما ترکیب تو میں نے بتا دی آپ کو داخل کا فاعل بتلا دیا یا نہیں بتلا دیا بھئی کون داخل ہوتا ہے ما بعد غور کیا کرو بھئی اس طرح بھئی تو پھر کس کو ضمیر راجع ہے
ہاں یہ ماں کو راجے ہے، یعنی یوں کہو کانا کے اسم کو راجے، کیونکہ خبر کانا کی خبر کس سے جڑتی ہے؟ کانا کے مبتدا کی خبر، یہ خبر کس سے جڑتی ہے؟ مبتدا سے، تو خبر میں ایک ضمیر ہوگی جو کس کو راجے ہوگی؟ مبتدا کو، اور یہ کانا کی خبر ہے، اور کانا کی خبر کس سے جڑتی ہے؟ کانا کے، تو یہ اسم کی طرف ضمیر راجے. جی فی جارہ شابش، ما مجرور محلن اسم موصول، قبل منصوب لفظا مضاف. قبل منصوب کیوں پڑھا آپ نے؟ شابش، مفعول فی بنے گا، ظرف ہے. جی ہاں، ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ، کس کو راجع ہے؟ الیہ کو راجع. شابش بھائی، آپ کو کیسے پتا چلا یہ ضمیر مضاف الیہ ہے؟ کیسے پتا چلا بھائی؟ کسی اسم کے ساتھ ضمیر متصل آ جائے کیا ترکیب ہوگی؟ جی جی مضاف مضاف الیہ مل کر مفعول فی ہوئے ثبت فعل کے لیے. بھائی آپ ہر جگہ ثبت نکال رہے ہیں، ثابتن کیوں نہیں نکالتے؟ شاباش، کیونکہ اس نے صلہ بننا ہے بھائی، اور صلہ کیا ہوا کرتا ہے ہمیشہ، تو ثابتن نکالیں گے پھر تو وہ مفرد بن جائے گا، اور ہمیں جملہ چاہیے تو فعل نکالنا پڑے گا. تو ثبت فعل، ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. بھائی غائب کی ضمیروں کا مرجع تلاش کرو، یہ اہم ترین چیز ترکیب میں یہ ہوتی ہے، غائب کی ضمیر آ جائے مرجع فوراً تلاش کرو. یہ راجع ہے موصولہ کو، یہی عائد ہے بھائی. ثبت فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ صلہ ہوا موصول کے لیے. اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر یہ مجرور ہوا جار کے لیے. جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ جی متعلق ہوئے داخلن صیغہ اسم فاعل کے ساتھ. داخلن صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل کو متعلق سے مل کر یہ کانا سے کانا کہتے ہیں. داخلن صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر جی شبہ جملہ ہو کر یہ کانا کے لیے، یا یکونو کے لیے خبر. لا یکونو اپنے اسم اور خبر سے مل کر جزا ہوئی. جزا سمجھ میں آیا؟ جزا ہوئی، جزا مقدم ہوئی. جی آگے شرط آ رہی ہے، این حرف شرط. لم یکن فعل ناقص، لم یا یوں کہہ لو لم حرف نفی ہے بھائی، نفی جہت، اور یکن فعل مضارع. چلیے ما مرفوع محلن اس میں موصول بعد منصوب لفظا مضاف. ہاں ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ، پھر مرجع نہیں تلاش کیا بھائی، جو راجع ہے الیہ کو بھائی. کس کا ما بعد پتا تو چلے، الیہ کا ما بعد. جی مضاف مضاف الیہ مل کر مفعول فی ہوئے ثبت فعل کے لیے. ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، کیوں کس کو راجع؟ جو اس میں موصول کو راجع، یہی عائد ہے. فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر یہ صلہ ہوا مامصولہ. شاباش، ثبت فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ، موصول اپنے صلے سے مل کر کان لم یکن کا اسم. مین جارہ جن سن مجرور لفظان، کیوں بھئی؟ میں نے ضابطہ بتلایا تھا، کیا ضابطہ؟
نکرہ کے بعد معرفہ آ جائے، جنس ہے نکرہ، ما موصولہ ہے معرفہ، تو کیا ترکیب ہوگی؟ جی تو مین جارہ جنسی مجرور لفظاً مضاف، اب اس پہ تنوین بھی نہیں آئے گی، ما مجرور محلن اس میں موصول، قبلہ منصوب لفظاً مضاف، ہاذ امیر مجرور محلن مضاف الیہ، جو راجے ہے الیہ کو، جی مضاف مضاف الیہ مل کر یہ مفعول فی ہوئے ثبت فعل کے لیے، ہاں ثبت فعل ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل جو راجے ہے ما اس میں موصول کو، ثبت فعل اپنے فاعل کا مفعول فی سے مل کر یہ تلا ہوا ما موصولہ، بھائی جملہ تو کہا کرو، ثبت فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر سلا، اس میں موصول اپنے سلے سے مل کر، جی یہ مضاف، اس میں موصول اپنے سلے سے مل کر یہ مضاف الیہ ہوا، جی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مجرور من کے لیے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے، جی یہ متعلق ہوں گے ثابتن سے، ثابتن آپ نے منصوب کیوں نکالا، کانا کی خبر ہے اور کانا کی خبر کیا ہوا کرتی ہے منصوب، تو یہ منصوب ہے لفظن، آپ چاہیں تو ثابتن نکال لیں تو پھر یہ کیا ہو جائے گا، ثابتن نکالیں گے تو ثابتن ہے مفرد، اس مفرد کے ساتھ من جنس ما قبلہا یہ سارا جڑ گیا، اس مفرد کے ساتھ یہ سارے لفظ جڑ گئے من کے ذریعے، تو مفرد کے ساتھ جتنی بھی چیزیں مل جائیں وہ پھر بھی کیا رہتا ہے مفرد، تو یہ مفرد ہے بھائی، اور تو کانا کی خبر مفرد آپ نے بنا دی اور اس پر نصب آ گیا لفظوں کے اندر، اور اگر آپ چاہیں تو اس یہاں کیا نکال لیں، ثبتا نکال لیں، تو پھر یہ کیا کانا کی خبر کیا بن جائے گی، جملہ ہوگی، کیونکہ ثبتا فعل ہے، یہ فاعل کے ساتھ مل کر کیا بن جائے گا جملہ، تو پھر بھی یہ منصوب ہوگی کیونکہ کانا کی خبر ہے، البتہ پھر اعراب کون سا ہوگا، محلن ہو جائے گا جملہ، یہ منصوب محلن ہوگا، جی تو ثابتن کے ساتھ متعلق ہوئے، ثابتن صیغہ اسم فاعل، کیوں جی، ثابتن میں ہوا ضمیر، جی فاعل، بھائی مرجع نہیں تلاش کیا، جو راجے ہے ماں کو، یعنی کانا کے اسم کو راجے، اس میں فاعل، خبر، جی ثابتن صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر کانا کی خبر، جی کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر، تو یہ خبر لم یکن کی، اور لم یکن اپنے اسم اور خبر سے مل کر کیا ہوا، جملہ فعلیہ ہو کر شرط مؤخر، تو شرط مؤخر اپنی جزائے مقدم سے مل کر جملہ شرطیہ ہوا، جملہ شرطیہ ہوا، آگے کون کرے گا، آپ کو کتنے دن ہو گئے ترکیب کیے ہوئے، جی کبھی بھی نہیں کی، چلو بھائی آپ تو سب سے زیادہ حقدار، کرو اعراب، لفظان نحو مرفو لفظان، بھئی آپ نے مرفو کیوں کہا، اس کو کیوں پڑھا مرفو، شابہ جی خبر بنے گی اور خبر کیا ہوا کرتی ہے
مرفوعات میں سے ہے. اور آپ نے لفظاً کیوں کہا؟ شاباش, اس رفع پر تلفظ کر رہے ہیں. نحو جی قولی مجرور لفظان مصدر مضاف حاض امیر اعراب بھائی جی محلن کیوں کہا آپ نے؟ ضمیر ہے مبنیات میں سے ہے. تو یہ جو اس پر آپ کیا پڑھ رہے ہیں بھائی, کسرہ پڑھ رہے ہیں, یہ کسرہ یہ کیا ہے؟ ماقبل کی وجہ سے پڑھ رہے ہیں. ماقبل میں کسرہ تھا تو اس لیے ہم نے اس پر بھی کون سی حرکت پڑھی؟ کسرہ والی. یہ اعراب نہیں ہے بھائی. تو یہ مجرور محلن مضاف الیہ ذو الحال تعالی فعل و ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل راجع ہے ذو الحال کو. شاباش. ثم تعالی فعل و ضمیر اس کا فاعل فعل اپنے فاعل کے جملہ فعلیہ ہو کر ذو الحال کا فاعل. جی شاباش. تعالی فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ حال. اور میں نے بتایا ہے یہاں کیا مقدر ہے؟ قد مقدر ہوگا جی, کیونکہ ماضی ہے. ذو الحال اپنے حال سے مل کر مضاف الیہ قول مصدر کے لیے. ثم حرف عطف اتمو فیل شاباش واو ضمیر مرفوع محلن اس کا دیکھو جمع کے لیے واو آئی ہے تو اب بعد میں ساتھ الف لکھا ہوا ہے. میں نے بتایا تھا واو جمع کے بعد کیا لکھنی ہے آپ نے؟ الف لکھنا ہے تاکہ پتہ چل جائے بھائی جی, واو فرق ہو جائے واو عطف سے. بھائی اچھا ٹھیک ہے. اصیام منصوب لفظان مفعول بھی. الى جارا اللیل مجرور لفظان شاب جار مجرور مل کر متعلق ہوئے اتم و فعل کے ساتھ. اتم و فعل اپنے فائل اور مفعول بھی اور سے مل کر جملہ انشائیہ ہو کر طور پر مکمل. شاباش. فعل امر اپنے فاعل مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہو کر مقولہ ہوا کس کے لیے؟ قول کے لیے. قول کے لیے مصدر کے لیے مضاف الیہ بھی تو آپ چھوڑ کر آئے تھے پیچھے, اس کو بھی جوڑو. قول مصدر اپنے مضاف الیہ اور مقولے سے مل کر یہ کیا ہوا؟ مضاف الیہ ہوا نحو کے لیے. شاباش. نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر ہوئی کس کے لیے؟ ہیا مبتدا کے لیے. بھائی ہیا ضمیر غائب کی آ گئی, مرجع بتلا دو. جی الا کی مثال ہے. کس کی مثال ہے؟ جی. اور جس میں ما بعد ما قبل کی جنس میں داخل نہیں ہے بھائی, داخل نہیں ہے. اچھا بھائی آگے بھائی کون کرے گا؟ کوئی جس نے نہ کی ہو بھائی, بڑا عرصہ ہو گیا. چلو بھائی آپ کتنا عرصہ ہو گیا؟ پہلی مرتبہ. چلو شاباش کرو بھائی. وہ حرف عطف حتی مرفوع محلن مبتدا لام جارہ انتہائی مجرور لفظن لام جارہ انتہائی کیا بنے گا؟
شاباش مجرور لفظان مضاف اور مس جی الغایتی مجرور لفظان مضاف الیہ نہیں آگے بھی چلو ابھی آگے بھی آیا فی جارا شاباش الزمانی مجرور لفظا نہیں بھائی کیوں معطوف آ رہے اچھا ٹھیک ہے شاباش بھائی بھائی شاباش جار مجرور آگے ایک اور بھی تو آ رہا ہے وفیل مکانی اس کا بھی اس پر عطف ہے تو جار مجرور مل کر معطوف علیہ واو حرف عطف فی جار المکانی مجرور لفظا جار مجرور مل کر معطوف معطوف علیہ مل کر یہ متعلق ہوئے انتہا کے شاباش معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ متعلق ہوا کس سے انتہا مصدر کے ساتھ جی اس لیے وہیں پر آپ کو بتانا چاہیے تھا کہ یہ مصدر ہے کیونکہ آگے اس سے آپ نے کیا کرنی ہے چیزیں جوڑنی ہے تو یوں کہتے لام جارہ انتہا مجرور لفظان مصدر مضاف بھائی چلیے جی انتہا مصدر اپنے مضاف الیہ اور متعلق سے مل کر متعلق سے مل کر جی مجرور جار اپنے مجرور سے مل کر شاباش معطوف علیہ دیکھو حتی تے انتہائی غایت کے لیے بھی وللمصاحبتی اور بس یہی دو ہیں جی تو یہ معطوف بھی آ رہا ہے آگے تو لانتہا یہ کیا ہوا جار مجرور مل کر معطوف علیہ واو حرف عطف لام جارہ المصاحبتی مجرور لفظن جار مجرور مل کر معطوف معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ متعلق ہوئے جی جار اپنے مجرور سے مل کر معطوف معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ متعلق ہوئے کس سے ثابت صیغہ اسم فاعل کے ساتھ ثابت میں کون سی ضمیر ہے ہاں ثابت کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو راجع ہے حتیٰ کو جو راجع ہے حتیٰ کو یہ عائد ہے بھائی ثابت صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر خبر ہوئی مبتدا کی ثابت صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ کیا ہوئی حتیٰ کی خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی بھائی ثابت نکالا ساتھ ٹھیک نکالا یا جی جی ثابتتن بھی نکال سکتے ہیں ثابتن بھی نکال سکتے ہیں سمجھ میں آیا بھائی دونوں درست ہیں بھائی کیونکہ حتیٰ کیا ہے حرف ہے اور حرف کس طرح مستعمل میں ہے عربی میں مذکر بھی مستعمل ہیں اور زیادہ تر کیا ہیں زیادہ مؤنث ہیں تو ثابتتن نکال لیتے بہتر تھا لیکن ثابتن پر بھی کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا یہ بھی درست ہے نحو شاباش منصوب لفظان بھائی منصوب کیوں پڑھا آپ نے اس کو آنی فعل کا مفعول شاباش آنی کے لیے مفعول ہے اور مفعول منصوب ہوا کرتا ہے نحو منصوب لفظان مضاف نیتو فعل بفائل اس مطور ضمیر مفعول محلن اس کا فائل کیوں بھائی کیسی ترکیب ہوگی ہاں یہ بھائی نحو مضاف ہوتا ہے جملے مفرد کی طرف اور یہ تو آگے جملہ ہے تو اس کو کیا کریں گے
ہاں مراد اللہ لفظ کی تعویل میں لیں گے تو مراد شابہ نمت البارحت حت الصباح، یہ مراد اللفظ مجرور تقدیرا مضاف مضاف الیہ شاوش مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول ہوا آنی مفعول آنی فعل کا جی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا آنی فعل کے لیے آنی فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ شاوش آنی فعل انا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا جی اور اگر معنی کا ارادہ ہو تو نمت البارحۃ حتی الصباح کی کیا ترکیب ہوگی شاباش نمت فعل بفاعل تبون ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل البارحۃ منصوب لفظا مفعول فی البارحة منصوب لفظا مفعول فی حتی جارا الصباحی مجرور لفظا جار اپنے مجرور سے مل کر یہ متعلق ہوئے نمتو فعل کے جار مجرور مل کر متعلق ہوئے نمتو فعل کے ساتھ نمتو فعل اپنے فاعل اور مفعول فی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا شاباش فعل اپنے فاعل اور مفعول فی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا اچھا ترجمہ تو رہتا ہی جا رہا ہے بھائی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے سارا بارحہ کہتے ہیں گزشتہ رات بھائی گزشتہ رات آگے کون کرے گا چلو بھائی آگے کرو تر نحو مرفوع لفظا مضاف شاباش سرت البلد حتی السوق مراد اللفظ مجرور تقدیرا مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مل کر یہ خبر ہوئے ہیا مبتدا کے لیے مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا اور اگر معنی کا ارادہ ہو تو سرت البلد حتی السوق کی کیا ترکیب ہوگی سرت فعل بفاعل تبون ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل شاباش البلد اعراب بتاؤ منصوب لفظا مفعول فی ہوا بھائی فعل کے لیے حتی جارا السوق مجرور لفظا جار مجرور مل کر متعلق ہوا سرتو کے ساتھ سرتو فعل اپنے فاعل اور مفعول فی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا آگے کون کرے گا چلیے بھئی آگے کیجئے نحو مرفوع لفظا مضاف قرأت وردی حتی الدعائی مجرور تقدیرا مبدل منہ ای حرف تفسیر یہ مجرور تقدیراً اپنے محذوف کے ساتھ مراد اللفظ ہو کر بھئی یہاں پر بھی ہمیں قرأت وردی نکالنا پڑے گا محذوف تو یوں کہو مع الدعائی اپنے محذوف کے ساتھ مل کر مراد اللفظ ہو کر یہ کیا ہے یہ یوں کہو مع الدعائی اپنے محذوف کے ساتھ مراد اللفظ کی تعویل میں یہ کیا ہے مجرور تقدیراً بدل بھئی مجرور تقدیراً بھئی وہی بات کر رہا ہوں کوئی نئی بات نہیں کر رہا پہلے بعد میں ہم بتلاتا تھا میں محذوف ہے ابھی سے اب آپ بتلا دیں کہ یہ اپنے محذوف کے ساتھ یہ کیا ہے مراد اللفظ ہے بھئی مضاف
مبدل منہ اپنے بدل کے ساتھ مل کر، یہ مضاف الیہ ہوا نحو کے لیے، نحو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر. آپ نے کیا پڑھا تھا نحو؟ تو کہہ رہے تھے اعراب آپ نے کہا تھا مرفوع ہے، چلو پھر منصوب لفظا ہوا، تو یہ اب مفعول ہوا کس کے لیے؟ آنی فیل کے لیے. آنی فیل انا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، جی فیل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کیا ترجمہ ہوگا؟ کیا جی اب تو اگر معنی کا ارادہ ہو پھر کیا ترکیب ہوگی؟ شاباش، قراتو فیل با فائل تون ضمیر مرفوع محلن اس کا فائل، ورد منصوب تقدیران مضاف الیہ. بھئی آپ نے منصوب کیوں کہا اس کو؟ یہ مفعول بنے گا قراءت کے لیے، بھئی قراءت فعل کے لیے. اور تقدیرن کیوں کہا؟ یہ کس کی طرح ہے؟ غلامی کی طرح ہے. کوئی بھی اسم مضاف ہو یا متکلم کی طرف سوائے جمع مذکر سالم کے تو اس کا اعراب تینوں حالتوں میں کیسا ہوتا ہے؟ تقدیری ہوتا ہے. شاباش، وردی منصوب تقدیرن مضاف، یا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا فعل کے لیے. حتی جارا، حتی جارا الدعاء مجرور لفظا، جار مجرور مل کر یہ متعلق ہوئے کس سے؟ قراتو فعل کے ساتھ. فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور متعلق سے مل کر فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ مفسرہ ہوا. بھئی آگے کیا آ رہی ہے اس کی؟ تفسیر. اور جملے کی تفسیر کس سے آئے گی؟ جملے سے. جی ای حرف تفسیر معا منصوب محلا مضاف. بھئی آپ نے معا کو منصوب کیوں قرار دیا؟ جی کس کے کیا بن رہا ہے؟ مفعول تو چار پانچ ہیں بھائی. جی نہیں بھائی، معا کس میں سے ہے بھائی؟ یہ ظرف ہے، یہ کیا بنے گا؟ مفعول فی. اور مفعول فی کیا ہوا کرتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے، تو یہ منصوب محلا مضاف. الدعائی مجرور لفظان مضاف الیہ، یہاں حمزہ ہوگا، حمزہ بھئی حمزہ پر وہ کسرہ کا تلفظ ہو رہا ہے. الدعائی مجرور لفظان مضاف، شاب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول فی ہوا کس کے لیے؟ قرات فعل محذوف کے لیے. بس وہ سارا جملہ باقی اسی طرح ہے بھائی. قرأت وردی، یہاں پورا محذوف نکال لیں اور یا صرف قرأت نکال لیں بھائی، ٹھیک ہے؟ تو قرأتہ، تو وہ اسی طرح باقی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے اور مع الدعاء، یہ کیا بن جائے گا؟ مفعول فی، مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ مفسرہ ہوا. کیا ہوا؟ مفسرہ ہوا بھئی. آگے کون کرے گا؟ جی ترجمہ بھئی. پڑھا میں نے اپنا ورد دعا تک،
پڑھا میں نے اپنا وظیفہ کہاں تک؟ حتی دعائی، حتی کس معنی میں ہے؟ معا کے معنی میں ہے، دعا کے ساتھ. بیت اس دعا کے ساتھ، الف لام نہیں آ رہا، کوئی خاص دعا مراد ہے. الف لام کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ اشارہ کیا جاتا ہے. تو کوئی خاص متعین دعا مراد ہے. پڑھا میں نے اپنا وظیفہ اس دعا کے ساتھ. جی آگے کون کرے گا؟ چلو بھائی آگے کیجیے ترکیب. واہ حرف عطف، اعراب، اعراب ما مرفوع محلن. بھائی آپ نے اس کو مرفوع کیوں پڑھا؟ جی کدھر ہے کانا؟ بھائی کانا کا اسم اس کے لیے فاعل کی طرح ہوتا ہے، اور فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہوتا. انا ضربتو، یہ انا کو آپ ضربتو کے لیے فاعل بنائیں گے؟ بھائی آپ فاعل تو کبھی بھی فعل پر مقدم، جب مقدم ہو جائے تو وہ بدل جائے گا، پھر وہ کیا کہلائے گا؟ مبتدا وغیرہ جو بھی ہو. جی ما مرفوع، مرفوع کیوں پڑھا آپ نے؟ شاباش، مبتدا بنے گا. ما مرفوع محلن، اس میں موصول، بعد منصوب لفظ مضاف، ہاں ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. مرجع بتلاؤ بھائی. حتیٰ کی بات چل رہی ہے، حتیٰ کو راجے ہے. دیکھا ہا ضمیر مؤنث کی راجے کی. بھائی حروف زیادہ تر کس طرح مستعمل ہیں؟ مؤنث. جی مضاف مضاف الیہ مل کر مفعول فی ہوئے ثبت فعل کے لیے. ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل. بھائی کیوں، کیا کرتے ہو بھائی؟ کتنی دفعہ بتایا غائب کی ضمیر آئی ہے، اس کا مرجع بتلاؤ. ہاں ضمیروں کا خاص خیال رکھو بھائی، غائب کی ضمیر کا مرجع تلاش کرو بھائی. تو ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ موصول کو. اس میں موصول کو راجع، یہی عائد ہے جو صلے کو جوڑ رہا ہے اس میں موصول کے ساتھ. ثبت فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ. موصول اپنے صلے سے مل کر مبتدا. دیکھا موصول کو کیا بنانا تھا؟ مبتدا. اور بغیر صلے کے یہ کچھ بن سکتا ہے؟ تو صلہ ساتھ ملایا پھر اس کو مبتدا بنایا. قد حرف تقلیل، یکون فعل از افعال ناقصہ. شاباش، دیکھا میں نے کہا پہلے ضاربہ زیدن، کیا ترکیب کریں گے؟ ضاربہ فعل اور زیدن اس کا، اور اگر میں زیدن کو مقدم لے جاؤں زیدن ضاربہ، اب کیا ترکیب کریں گے؟ زیدن مبتدا اور ضاربہ فیل، اور فیل کے لیے کیا چاہیے؟ اب وہ ضمیر ہے جو کس کو راجع ہے؟ زید کو. تو یہاں بھی اسی طرح جب ما بعد اس کا اسم تھا مقدم کر دیا، تو اب اس کے اندر کیا آ گئی؟ اس کی ضمیر آ گئی جو ما بعد کو راجع ہے. تو یکون فیل از افعال ناقصہ، ہوا ضمیر اس کا اسم مرفوع محلن، اس کا اسم جو راجع ہے کس کو؟ مبتدا کو. اور یہی عائد ہے قد یکون داخلا، یہ جملہ فعلیہ بنے گا، اور اس جملہ فعلیہ کو آپ کس سے جوڑ رہے ہیں؟ ما بعد ہا سے. تو یہ ہوا ضمیر کیا بن گئی؟ عائد بن گئی. داخلا اعراب،
داخلا منصوب لفظا صیغہ اسم فاعل فی جارا بھئی داخلا کے لیے فاعل بھی تو چاہیے ہاں آگے کوئی نہیں آ رہا اس لیے یہیں نکال لو پھر بعد میں بتلانا پڑے گا داخلا صیغہ اسم فاعل ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا جو کس کو راجع ہے شابہ یکون کا اسم اور وہ کیا تھا ہوا ضمیر وہ کیا تھا یہ ہوا ضمیر تو یہ ہوا ضمیر اس کانا کے اسم کو راجع ہے کیونکہ کانا کی یہ داخلا کانا کی خبر ہے اور کانا کی خبر کس سے جڑتی ہے کانا کے اسم سے فی جارا شاباش مجرور لفظا مضاف ما مجرور محلا اسم موصول قبل منصوب لفظا مضاف شاباش ہاں ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ جو راجع ہے حتی کو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول فی ہوا ثبت فعل کے لیے شاباش ثبت فعل ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے ما موصول کو یہ عائد ہوا جی شاباش ثبت فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلہ موصول اس میں موصول اپنے صلے سے مل کر مضاف الیہ دیکھا مضاف الیہ بنا رہا تھا لیکن اس میں موصول اکیلا نہیں بنے گا بلکہ کس کے ساتھ مل کر بنے گا صلے سے مل کر بنے گا حکم مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مجرور ہوا فی کے لیے جار مجرور مل کر متعلق ہوئے داخلا صیغہ اسم فاعل کے ساتھ شابہ صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ہوئی یکونو کے لیے شابہ یکونو فعل ناقص اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے مبتدا کے لیے ماں کے لیے جی مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا ہوا جملہ اسمیہ خبریہ ہوا آگے کون کرے گا ترکیب چلیے نحو مرفوع لفظا مضاف اکل تو فعل با فاعل تو ون ضمیر مرفوع محلا اس میں اس کا فاعل السمکتا السمکتا منصوب لفظا مفعول بھی شاباش حتی جارا رأسی مجرور لفظا مضاف ہا ضمیر اعراب مجرور ہا ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ کس کو راجع ہے سماکہ کو شاباش مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور شاباش جار مجرور مل کر متعلق ہوئے اکل تو فعل کے ساتھ اوہو یہ بات تو رہی گئی تھی دیکھا
بھئی پہلے نحو مضاف ہے اور اکلت السمکت حتی راسیہا یہ سارا جملہ ہے اور نحو تو کس کی طرح مضاف ہوتا ہے تو یہ تو جملہ ہے تو یہ کیا ہوگا مراد اللفظ مجرور تقدیران مضاف الیہ ٹھیک ہے ہاں اگر معنی کا ارادہ ہے تو پھر اب نحو سے نہ جوڑو بھئی یہ ترکیب اگر کرنی پڑے تو یوں ہوگی یہ تو یہ فعل اکل تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا بس اب نحو سے نہ جوڑو بات سمجھ میں آئی بھئی بھئی یہاں دو تین تر اس جملے میں حتی رأسہا رأسیہا رأسوہا تینوں طرح پڑھنا جائز ہے تینوں طرح پڑھنا جائز ہے دیکھو اب ترکیب آپ کو آگئی ہے اب سمجھ میں آئے گا آپ کو کیسے تینوں طرح پڑھنا جائز ہے عقل دیکھو پہلے کیا پڑھ لیا ہم نے رأسیہا حتی کو کیا بنایا جار رہا تو رأسیہا اس نے جر دے دیا آپ اس پر ذرا نصب پڑھتے ہیں وہ کس طرح جی حتیٰ کو عاطفہ بنائیں گے اور رأسہا کا عطف کس پر ہو جائے گا سمکہ پر اور سمکہ ہے منصوب تو رأسہ معطوف علیہ منصوب ہے تو معطوف بھی کیا ہوگا تو ترکیب یوں ہوگی عقل تو فعل با فاعل اس میں توون ضمیر بارز مرفوع محلن اس کا فاعل السمکتا منصوب لفظن معطوف علیہ حتیٰ عاطفہ رأس منصوب لفظاً مضاف ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ جو کس کو راجع السمکہ کو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر معطوف معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ کیا ہوا جی مفعول بہی ہوا فعل کے لیے فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر کیا ہوا جملہ فعلیہ ہوا حتی رأسوہا بھی پڑھ سکتے ہیں آپ بھئی ترکیب کیسے ہوگی پھر اکلت السمکتا حتی رأسوہا مأکول حتی پھر دو جملے بن جائیں گے اکلت السمکتا یہ جملہ فعلیہ اور یہ حتی ابتدائیہ ہوا اور آگے رأسوہا مبتدا اور مأکول اس کی خبر تو دیکھو اکل تو فعل با فاعل تو ون ضمیر بارز اس کا مرفوع محلن اس کا فاعل السمکتا منصوب لفظن مفعول بھی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر کیا ہوا جملہ فعلیہ یہ بات پوری ہو گئی آگے ہے حتی رأسوہا مأکول حتی ابتدائیہ رأس مرفوع لفظاً مرفوع کیوں پڑھا میں نے کیا بنے گا مبتدا بنے گا رأس مرفوع لفظاً مضاف ہا ضمیر مجرور محلاً مضاف الیہ جو کس کو راجع سمکہ کو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا مأکول صیغہ اس میں مفعول ہوا ضمیر اس کے اندر نائب فاعل کس کو راجع جی خبر کو کس سے جوڑا جاتا ہے تو یہ مبتدا کو راجع ہے بھئی رأسوہا کو تو صیغہ اس میں مفعول اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ میں نے مچھلی کھائی یہاں تک رأسوہا مأکول اس کا سر بھی کھایا گیا سمجھ میں آیا بھئی چلیے بس بھئی مولانا هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام
اچھا بھائی کہہ رہے ہیں کل میرا نکاح ہے، دعا فرما دیں اس کی. ماشاء اللہ، چلو بھائی پیشگی مبارک ہو بھائی سب کی. کیا بھائی نکاح تو ہو جانے دو ایک دفعہ، تم پہلے سے مٹھائی جو ہے کام خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہو. اچھا چلو بھائی دعا کر لو. بسم اللہ اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ جتنے حاضرین ہیں سب کی تمام حاجات پوری فرما. اے اللہ سب کی تمام تکالیف اور پریشانیاں دور فرما. اے اللہ سب کے گھروں میں اطمینان و سکون نازل فرما. اے اللہ سب کو خوشیاں نصیب فرما. اے اللہ جس کی تعلیم میں کوئی رکاوٹیں وغیرہ ہیں، اے اللہ ان رکاوٹوں کو دور فرما. اے اللہ سب پر علم کے دروازے کھول دے. اے اللہ علم پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ علم نافع نصیب فرما. اور بہت سے لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے، ان کے لیے بھی دعا کریں. اللہ ان کی حاجات کو پورا فرما. اے اللہ آپ تو عالم الغیب ہیں، سب کو جانتے ہیں. اللہ سب کی حاجات پوری فرما. اللہ سب کی حاجات پوری فرما. اے اللہ سب کی تمام تکالیف دور فرما. اور یہ طالب علم آپ کے ساتھی نے بھی دعا کا کہا ہے نکاح کے لیے، دعا کرو اللہ اس نکاح کو ان کے لیے مبارک فرمائے، ان کے خوشی اور مسرت کا باعث بنائے. کوئی تکلیف اور پریشانی، ہر قسم کی تکلیف اور پریشانی سے اللہ حفاظت فرمائے، اور دنیا اور آخرت میں خوشیوں کا باعث بنائے. اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ تمام تکالیف اور پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. صلی اللہ تعالی